عزیزان ملت اسلامیہ، اللہ تبارک و تعالی قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے، وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، اور جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرے تو یہ دلوں کی پرہیزگاری ہے۔ حضرت سیدنا مجاہد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ومن يعظم شاعر سے قربانی کے جانوروں کی تعظیم اور انہیں فربہ کرنا مراد ہے۔ حضرت سیدنا زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قربانی کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان میں سے ہمارے لیے کیا ثواب ہے؟ فرمایا، ہر بال کے بدلے ایک نیکی ہے۔ عرض کیا، ان میں سے؟ فرمایا، ان کے ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ہے۔ بذكر الإله